बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, गंदे बालों में तेल लगाने से बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। अगर बिल्ली किसी बर्तन से कुछ खा पी जाए तो वो चीज़ पाक ही रहती है। नाज़रीन, रात को दूध पीकर फ़ौरन सो जाने से दूध हज़म नहीं होता। इससे आपको पेट की तकलीफ़ भी हो सकती है। अक्सर औक़ात पानी खारा होने की वजह से साबुन बालों में जम जाता है और बाल तबाह हो जाते हैं। अगर ऐसा है तो नहाने के आखिर में पीने वाले साफ पानी से एक बार अपने सर को ज़रूर धोएं। एक कटा हुआ लीमू फ्रिज में रख देने से किसी किस्म की बदबू नहीं फैलती। नाजरीन, रात को पानी ज़्यादा इस्तेमाल करके सोने से ताकत कम हो जाती है। नाजरीन, दाल खाने से गुर्दे साफ रहते हैं। घुटनों पर वज़न डालकर ज़्यादा काम करने से घुटने नाकारा हो जाते हैं। नाज़रीन, कलेजी खाने से खून में इजाफ़ा होता है। नाज़रीन, भिंडी खाने से बदन में खून की गर्दिश तेज़ होती है। हर किस्म की बीमारी से बचना चाहते हैं तो खाना खाते वक्त हर लुक़मे को कम अज़ कम 30 मरतबा ज़रूर चबा कर खाएँ। नाज़रीन, अपनी आँखों को मलते रहने से आँखों की बीनाई कम होने का खदशा है। नाज़रीन, जो लोग दूध नहीं पीते उनकी कमर के मोहरे 30 साल की उम्र में हिल जाते हैं। नाज़रीन, मैदे में जलन, तेज़ाबियत या मुंह में छाले हों तो उबले हुए चावल खाएं। चेहरे की झुर्रियाँ दूर करने के लिए अंडे की सफ़ेदी बेहतरीन चीज़ है। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इंसान के दिमाग में 8 हड्डियाँ होती हैं। नाज़रीन, कमर दर्द से छुटकारा पाने के लिए नीम गर्म दूध में सौंफ डालकर पी लिया करो। रात का खाना देर से खाने से मैदे में सोजन आ सकती है। नाज़रीन, एक इंसान जब पैदा होता है तो उस वक़्त उसकी हड्डियाँ 350 होती हैं और जब तक ये जवानी में पहुंचता है तो इसकी हड्डियां 206 रह जाती हैं। इसकी वजह यह है कि बहुत सारी हड्डियां आपस में जुड़ जाती हैं। नाज़रीन, अगर आपको सोने से कबल सोचने की आदत है तो यह ज़हीन होने की अलामत है। आम लोग बिस्तर पर लेटते ही सो जाते हैं, जबकि ज़हीन लोगों का दिमाग हर वक्त चलता रहता है और वो बिस्तर पर भी बातें सोचते रहते हैं। नाज़रीन, आबादी के लिहाज से आलम इस्लाम का सबसे बड़ा मुल्क इंडोनेशिया है। पखाने के फ़ौरन बाद रोटी मत खाया करें वरना बवासीर हो जाएगी। नाज़रीन, अगर आप छोटी छोटी बातों को भूल जाते हैं और अपने आप को कोसते भी हैं, लेकिन आपको ये जानकर खुशी होगी कि भूल जाना ज़हीन लोगों की अलामत है। नाज़रीन, होंठों को गुलाबी करने के लिए ताज़ा दूध की झाग होंठों पर मलने से होंठ मुलायम और गुलाबी हो जाएंगे। नाज़रीन, सोने से कबल फल वगैरह नहीं खाना चाहिए क्योंकि ये खाने का सबसे बुरा वक्त है। इस वक्त खाने से आपका ब्लड प्रेशर और शुगर बढ़ जाती है। सुबह सूरज निकलने से पहले एक चुटकी कच्चे चावल फाँक लेने से जिगर मजबूत रहता है। अगर कोई इंसान कम बोलता है मगर तेज़ बोलता है तो इसका मतलब है कि वो बहुत सारे राज जानता है। नाज़रीन, रात को सोने से कबल कमरे में नीले रंग का बल्ब जलाने से कमरे में मच्छर दाखिल नहीं होते। माथे पर हाथ रखकर बैठने से इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। सीने में जलन रहती हो तो खाने के बाद सिर्फ एक लौंग चूस लो। ज़्यादा मिर्च मसाले खाने वाले अफराद जल्दी एलर्जी का शिकार हो जाते हैं। नाज़रीन, नहाने से कबल नहाने वाले पानी में नमक डाल देने से कभी खारिश नहीं होती। लहसुन के जोए को भूनकर खा लो, गले की खराश दूर हो जाएगी और आवाज़ खुल जाएगी।
پانی کم پینے والے آدمی کے گردے جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، اونٹنی کی چربی کے استعمال سے مردانہ کمزوری دور ہوتی ہے۔ ناظرین، کسی پروگرام میں جانا ہو اور منہ کی بدبو نہ جاتی ہو تو کچھ دیر تک وقفے وقفے سے سونف چبائیں، اس طرح منہ سے بدبو جاتی رہے گی۔ جو لوگ زیادہ سوتے ہیں ان میں ہارٹ اٹیک اور موٹاپے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے۔ ناظرین، پیاز کو کاٹ کر بدن پر مسل لینے سے بدن کی جلد تر و تازہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اگر کسی جگہ پر بہت ساری چیونٹیاں اکٹھی ہوں، وہاں تھوڑا سا نمک چھڑک دیں، چیونٹیاں وہاں سے چلی جائیں گی۔ پیشاب کا پیلا پن ہو تو روزانہ لیمو والا پانی پینا شروع کر دیں۔ صبح کے وقت بھگوئے ہوئے کشمش کھانے سے بدن کو طاقت ملتی ہے۔ ناظرین، دیسی مرغی کا شوربہ نہار منہ پی لینے سے جوانی واپس لوٹ آئے گی۔ کریلے کا رس جلد پر لگا لینے سے آپ کی جلد کبھی لٹکے گی نہیں۔ ناظرین، بغلوں کی بدبو نہ جاتی ہو تو بغلوں میں چنبیلی کے پھول رگڑ لو، بغلوں سے بدبو نہیں آئے گی۔ بارش میں گنگنانے سے گلا صاف ہوتا ہے۔ ناظرین، زیادہ دیر ایک جگہ پر بیٹھے رہنے سے گریز کرو، ورنہ پیٹ کی چربی بڑھنے لگے گی۔ روزانہ کچا لیمو چاٹ لینے سے پیٹ کی چربی نہیں بڑھتی۔ ناظرین، زیادہ ٹھنڈی چیزوں کے استعمال سے مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے۔ ناظرین، انڈوں کا ابلا ہوا پانی بچوں کو پلا دینے سے بچہ جلدی بولنا شروع کر دیتا ہے۔ گڑ والا شربت پینے سے موٹاپا نہیں آئے گا۔ سر میں خارش ہو تو زیتون کا تیل لگائیں۔ کیلے کے ساتھ بادام استعمال کر لینے سے ماہواری کا درد نہیں ہوتا۔ ناظرین، کچی گوبھی کا چھلکا کھا لینے سے چہرہ تر و تازہ اور خوش باش ہو جاتا ہے۔ خواب میں دودھ نظر آئے تو جس مقدار میں دودھ دیکھو اسی مقدار میں دولت آئے گی۔ نظر کی خرابی ہو تو کدو کو کاٹ کر آنکھوں پر مسل دینے سے نظر تیز ہونے لگتی ہے۔ ناظرین، نہار منہ دودھ کے ساتھ سیب کھا لینے سے دل کی گھبراہٹ دور ہو جائے گی۔ زیتون اور ناریل کا تیل مکس کر کے نیم گرم کر کے کانوں کی مالش کرنے سے کم سنائی دینے کا مسئلہ دور ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ہمیشہ 18 سال جیسے جوان نظر آنا ہے تو گائے کے دودھ میں اسباگول کا چھلکا ڈال کر پی لیا کرو۔ ناظرین، کھیرا زیادہ کھاؤ گے بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا، ہمیشہ جوان رہو گے۔ زیادہ جاگنے سے آپ کا دماغ کمزور ہو جائے گا۔ کدو کا رس پیو، گردے کا درد رک جائے گا۔ لیمو کے 2 حصے کر کے پیشانی پر مسل دو، سر کا درد رک جائے گا۔ ناظرین، مٹر کھانے سے جلد نرم و ملائم رہتی ہے۔ قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے تھوکنے سے رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین، ٹھنڈا پانی دل کی بیماری پیدا کرتا ہے۔ پالک اور بند گوبھی کے استعمال سے جسم خوبصورت ہو جاتا ہے۔ ناظرین، پیٹ کی چربی کو دور بھگانا ہے تو کدو کے تیل کی مالش کیا کرو۔ کھانے کے بعد 15 منٹ چہل قدمی کرنے سے خون میں شوگر متوازن رہتی ہے۔ ناظرین، کالی مرچ ثابت 100 دانے، سبز الائچی 100 دانے، نیم کے پتے 100 عدد، بادام کڑوے نہ ہوں 100 گریاں، بھنے ہوئے چنے چھلکے سمیت 1 پاؤ لے لینے ہیں۔ نیم کے پتے دھو کر خشک کر لیں یعنی سکھا لیں۔ ان تمام چیزوں کا سفوف بنا لیں۔ دن کے کسی بھی وقت آدھا چائے کا چمچ استعمال کرنے سے انشاءاللہ شوگر سے شفا نصیب ہوگی۔ ہلدی کھانے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ کھانے میں سونف، الائچی اور زیرے کے استعمال سے نظام ہاضمہ بہتر رہتا ہے۔ پالک کھانے سے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں۔ ناظرین، بچے کے سر کے بال دیر سے آئیں تو سمجھ جائیں بچہ ذہین ہے۔ ٹینڈوں سے معدے کا درد نہیں ہوتا۔ حمل کے دوران زیادہ درد کی شکایت ہو تو انار کھا لیا کریں۔ حمل کے دوران بچے کا رنگ گورا اور سفید کرنا ہو
تو زیادہ سے زیادہ انار کا جوس پئیں۔ گھر میں بطخ پالو، نحوست نہیں آئے گی۔ دوپہر کے وقت کچھ دیر نیند لینے سے یادداشت بہتر ہو جاتی ہے اور دل کے دورے کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ جن لوگوں کا وزن زیادہ ہو، کھانے کے بعد پانی مت پئیں ورنہ وزن کم ہو جائے گا۔